ਜੀ ਅਰਿਜ਼ਵਾਨ ਪਹਿਲਾ ਫੇਰਾ ਜੀ ਚੌਧਰੀ ਮਹਮਦ ਸੁਲੇਮਾਨ ਬੁਆ ਕੱਟੋ ਭਾਈ ਸਜ਼ੂਕੀ ਬਾਹਰ ਕੱਢੋ ਓਏ ਦੋਏ ਗੱਡੀਆਂ ਇਹ ਵੀ ਮਕਾਮੀ ਆ ਰਹੀ ਹੈ ਜੀ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਪਹਿਲੇ ਜ਼ਮਾਨੇ ਚ ਬੋਸਕੀ ਦੀ ਕਮੀਜ਼ ਪਾਉਂਦਾ ਸੀ ਤੇ ਛਾਪਾਂ ਪੰਜ ਪੰਜ ਹੁਣ ਇੰਗਲਿਸ਼ ਡਰੈਸ ਚ ਆ ਗਿਆ ਸ਼ਾਬਾਸ਼ ਬੱਚੇ ਦੂਸਰਾ ਫੇਰਾ ਜੀ ਚੌਧਰੀ ਮੁਹੰਮਦ ਸੁਲੇਮਾਨ ਖਾਨ ਖਾਲੀ ਉਹਦਾ ਬੇਟਾ ਮੁਹੰਮਦ ਰਿਜ਼ਵਾਨ جی ہو جی دوسرا پھر تیسرا پھیرا جوان تیرا شاباش چودھری محمد سلیمان بوہا کھڈ علی انہوں کا بیٹا رضوان تین مکمل چوتھا پھر شروع چوتھا پھیرا شابا جوان ٹیمداروں اگینسٹ میں کو بہت معزز دوست ہے بھائی وہ بڑی ساری کار سونی لے ٹیسٹ تھوڑی پیچھا کر لو وارننگ آ گئی جی فاؤل جی پھیرے چار فاؤل ایک پنجواں شروع چودھری منیر صاحب کھاڑک اور چودھری آجی چودھری سوبت صاحب پلوڑ تھینک یو ویری مچ جی اس تشریف لائے انہوں نے پانچ پانچ سو روپیہ بطور کمپیئر میں لے لیجیے میں انہوں کا مشکور ہوں جی آ گیا جی راجا عرفان پانچ پورے چھواں شروع جی چھواں پھیرا شابا تیرا چھ پورے جی ستواں شروع بختوں کی بات دی بہت چنگا دلیری نہ دان دوڑ دا چھاتی کڈ کے پیا سارے جوان غریب دے نہیں ہوندے کچ بھی منکا لال بھی منکا ایکو رنگ دوواں دا جام مل سرافاں بوائیے فرق ہے سو گواں دا اے تے سارے گاواں دے پتر ہوندے نا اپنا اپنا انداز آسی صاحب بندہ پیچھے بٹھاؤ مالکاں دا اعتراض ہے سات پورے اٹھواں دے آخری پھیرا جی اٹھواں دے آخری چیئرمین چودھری محمد جاوید بوا ڈانگری تشریف لیا چودھری سلیمان بوا گھٹ والے آخری پھیرا علی راجا عرفان ہاں
محمد سلیمان بوہا کھڈ انہاں دا اپنا اصل ٹائم 5 منٹ 8 سیکنڈ ایک فاول اس طرح 5 منٹ تے 13 سیکنڈ انہاں دا ٹائم ہے جی 5 منٹ 13 سیکنڈ آج ان چیئرمین چودھری محمد جاوید بوہا ڈانگری عورت باز صوبیدار مقبول حسین کھوکا پوزیشن پہلے نمبر تے چودھری مزمل حسین چیئرمین غریب یونین جٹ سواری انہاں دا ٹائم ہے 4 منٹ 57 سیکنڈ ہون تک دوسرے نمبر تے چودھری سلیمان کھٹ 5 منٹ 13 سیکنڈ ہون تک بگڑ والی چاچی فدا حسین صاحب مفتیاں دینا 5 منٹ 14 سیکنڈ ہون تک بگڑ والی جوگن چودھری خوشنود علی تنگ دیو چک سواری 5 منٹ تے 18 سیکنڈ آگے آگے دیکھیے ہوتا کیا چیئرمین چودھری محمد جاوید بوہا ڈانگری پہلا پھیرا وارننگ